वेलकम बैक नाज़रीन जी। फैज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब, देखें, सबसे पहले तो हम कोशिश ये करेंगे कि लोगों को आपकी जो गुफ्तगू है उस हवाले से हम मुकम्मल रहनुमाई दें। अब इशू क्या है? इशू ये है कि जब किसी के बुज़ुर्ग का इंतकाल हो जाता है तो उसकी जायदाद की जो तकसीम है उसका मामला जो है वो सामने आ जाता है। अब हमारे देहातों में, इवन के शहरों में भी हज़ारों सैकड़ों लोग इस तरह के हैं जिनको अभी तक ये इल्म नहीं है कि जायदाद की ट्रांसफ़र कैसे होगी, जायदाद उनके नाम पर मुंतकिल, उनकी जो औलाद है उनके नाम पर ट्रांसफ़र कैसे होगी, उनकी बेवा के नाम पर ट्रांसफ़र कैसे होगी। इसी तरीके से अगर ख़ातून का इंतकाल होता है तो वो किस तरीके से जायदाद जो है उनके नाम ट्रांसफ़र होगी। अब इसमें भी दो किस्में हैं, एक तो सक्सेशनल सर्टिफिकेट है, एक डिक्लेरेशन है। तो इसके हवाले से अगर आप हमारी रहनुमाई करें कि इसका क्या तरीक़ाकार है और इस पर किस तरीके से अमल किया जाता है। जी, जब भी किसी शख्स की फौतगी हो तो उसके वारिसैन को चाहिए कि उसकी जायदाद के लिए जो इमूवेबल प्रॉपर्टी और मूवेबल प्रॉपर्टी है उसके लिए सक्सेशन सर्टिफिकेट लिया जाए या डिक्लेरेशन ऑफ लीगल एयर्स ली जाए। जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है उसके लिए डिक्लेरेशन ऑफ लीगल एयर्स ली जाती है और जो मूवेबल प्रॉपर्टी है उसके लिए सक्सेशन सर्टिफिकेट लिया जाता है। इमूवेबल प्रॉपर्टी के अंदर घर, ज़मीन, इस तरह की चीज़ें आ जाती हैं और मूवेबल प्रॉपर्टी के अंदर बैंक अकाउंट, शेयर्स और गाड़ी, इस तरह की चीज़ें जो है वो शामिल होती हैं। जहाँ पे इमूवेबल प्रॉपर्टी आ जाती है मकतूल की, वहाँ पर वारिसैन को डिक्लेरेशन ऑफ लीगल एयर्स लेनी पड़ती है अदालत से। ये बेसिकली सेक्शन 42 ऑफ स्पेसिफिक रिलीफ्स एक्ट के तहत एक सूट फाइल होता है अदालत के अंदर। अब जो पहले मैंने जिस एक्ट का जिक्र किया है, पंजाब लेटर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड सक्सेशन सर्टिफिकेट्स एक्ट 2021, इनके इसके सेक्शन 6 में इसकी सेक्शन 6 की रीडिंग से ये पता चलता है कि ये इख्तियार भी नादरा को दे दिया गया, लेकिन आजकल ये इख्तियार जो है ये नादरा इस्तेमाल नहीं कर रही। ये दावे जो हैं ये अभी भी अदालतों के अंदर फाइल हो रही हैं। बेसिकली प्रॉपर्टी की राइट के ऊपर डिक्लेरेशन जो है वो अदालत से ली जाती है ताकि जो प्रॉपर्टी है वो वारिसैन के नाम पर ट्रांसफ़र हो जाए। ये इसका ट्रायल एक प्रोसीजर चलता है जिसके अंदर पब्लिक नोटिस करती है अदालत, अखबार में इश्तिहार होती हैं, जो लीगल एयर्स हैं उनकी एविडेंस होती है। अगर कोई ऑब्जेक्शन ना आए तो ये एक सिंपल तरीके से जो है सूट डिक्लेयर हो जाता है, सूट डिसाइड हो जाता है और जो प्रॉपर्टी में राइट्स हैं वो वारिसैन के हक में डिक्लेयर हो जाती हैं। ये बेसिक प्रोसीजर है। अब जो लेटर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एक्ट है 2021 की, उसका सेक्शन 6 कहता है कि मूवेबल प्रॉपर्टी के लिए भी नादरा जो है वो इशू करती है लेटर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन, लेकिन ये अभी भी ये जो सारा प्रोसीजर है ये कोर्ट्स के थ्रू ही हो रहा है। सक्सेशन सर्टिफिकेट के लिए पहले तो ये निज़ाम था कि अदालत के अंदर एक एप्लीकेशन फाइल होती थी अंडर सेक्शन 372 ऑफ द सक्सेशन एक्ट 1925, जिसमें अदालत जो है वो मूवेबल प्रॉपर्टी के लिए लीगल एयर्स को सक्सेशन सर्टिफिकेट दे देती थी, जो जिस डिपार्टमेंट या जिस कंपनी या जिस बैंक में सबमिट होना होता था वो हो जाता था। लेकिन 2021 की पंजाब लेटर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड सक्सेशन सर्टिफिकेट एक्ट के सेक्शन 6 के तहत ये इख्तियार जो है ये हुकूमत ने नादरा को दे दी है, जिधर सेक्शन 6 इस 2021 की एक्ट के तहत ये क्लेम एप्लीकेशन फाइल होती है नादरा के अंदर लीगल एज की तरफ से, जिसकी एप्लीकेशन और उसके डॉक्यूमेंट्स की रिसीट के बाद नादरा जो है वो एक पब्लिक नोटिस इशू करती है और अगर 14 दिन के अंदर कोई ऑब्जेक्शन या क्लेम जो है डिसीज्ड की मकतूल की प्रॉपर्टी के ऊपर नहीं आता तो बायोमेट्रिक तस्दीक करके नादरा अपने रैकेट के हिसाब से लीगल एयर्स को सक्सेशन सर्टिफिकेट इशू कर देती है। पहले जो था वो अदालत से होता था, अब जो है ये इख्तियार नादरा को दे दिया गया है सेक्शन 370 सेक्शन 6 ऑफ पंजाब लेटर्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन एंड सक्सेशन सर्टिफिकेट्स एक्ट के तहत। अच्छा, इसमें फैज़ुल्लाह खान नियाज़ी साहब ये भी बताइएगा कि देखिए इसमें कुछ तब्दीलियाँ भी की गई, जैसे कि अब लोगों को एतराज़ था, लोगों को शिकायत होती थी कि जब मामला अदालत में जाता है वहाँ पर डिक्लेरेशन के लिए मूवेबल और इमूवेबल प्रॉपर्टीज़ के हवाले से तो उन्हें कई महीने लग जाते हैं, जिसमें उनको वहाँ पर जाके हाज़िर होना पड़ता है। उसके बाद गवाहों के बयान, जैसे कि आपने ये सारी चीज़ें बताई कि वो उनको किसी करीबी को ले जाना पड़ता है जो गवाह दे के ये उन मरहूम की औलाद में से है और इनके नाम पे प्रॉपर्टी जो है वो मुंतकिल की जा सकती है। फिर आगे से
ایکسائز کے آفس میں، یہ ایک لمبا پروسیجر ہے۔ تو پچھلے دنوں میں موجودہ حکومت نے جو اس میں ایک پنجاب حکومت نے ایک یہ بھی سسٹم کیا تھا کہ قانون میں ترمیم کی تھی، یعنی کہ جو تمام اختیارات عدالت کے پاس تھے وہ منتقل کر دیے انہوں نے نادرا کے پاس، کہ ان کا یہ کہنا تھا کہ نادرا کے پاس تو تمام ریکارڈ موجود ہے، اور بالکل درست ہے کہ آپ دیکھیں کہ نادرا کے پاس جو ہے وہ آپ کے سمجھیں ان کے پاس آپ کا فیملی ٹری ہے، ایون کئی دفعہ تو کچھ لوگوں نے جب چھپ کے شادی کی ہوتی ہے تو نادرا میں جب آپ آئی ڈی کارڈ ڈالیں گے تو وہ بھی آپ کو بتا دیں گے، تو اس کی احتیاط تو اپنی جگہ پہ ہے۔ لیکن بہرحال اب بھی اس وقت یہ بتائیے گا کہ نادرا کو ڈیکلریشن اور سکسیشنل سرٹیفکیٹ اس کے حوالے سے کیا اختیارات دیے گئے ہیں، اور اس سے کیا فرق پڑے گا؟ کوئی جو ایکسلریٹ ہوگا، چیزیں جلد فیصلے ہوں گے، لوگوں کے جو مسائل ہیں وہ جلد ہوں گے؟ اس کے اندر دیکھیں ریفارم کی تو کافی ہمارے پاس سپیس ہے۔ 2021 کی جو انہوں نے ایکٹ لائے ہیں وہ ایکٹ ایک اچھی موو ہے اس سارے پروسیجر کی ریفارم کے لیے، اس کی بہتری کے لیے، اس کو زیادہ ایفیشینٹ بنا دینے کے لیے، لیکن اس میں ابھی بھی کچھ چیزیں ہیں جو مجھے لگتا ہے کہ کی جا سکتی ہیں اور کرنا باقی ہیں۔ پہلے تو یہ کہ اموویبل پراپرٹی کا بھی جو سارا پروسیس ہے یہ نادرا کے پاس انٹرنلائز کر دینا چاہیے، کیونکہ نادرا کے پاس لیگل ایز کی تھرو فیملی رجسٹریشن سرٹیفکیٹس جو ہیں وہ ساری ڈیٹیلز ہوتی ہیں، تو یہ سارا پروسیجر جو ہے یہ نادرا انٹرنلائز کیا جا سکتا ہے ایون ٹو دی ایکسٹینٹ آف اموویبل پراپرٹی۔ اب جہاں تک نادرا کے پاس بھی یہ سارا پروسیس ہے، اب ایک چیز ہے جو نادرا اس کے اندر نہیں کر سکتی، وہ یہ ہے کہ اگر ایک مقتول کے 4 وارثین ہیں، 4 بیٹے ہیں، اور 3 جو ہیں وہ کسی ایک پراپرٹی میں یا کسی ایک بینک اکاؤنٹ کا جو سارا اپنا شیئر ہے وہ کسی ایک بھائی کو دینا چاہتے ہیں، 3 جو ہیں 4 میں سے وہ کسی ایک کو دینا چاہتے ہیں، تو اس میں نادرا جو ہے، نادرا از انکیپیبل کہ وہ اس طرح کی جو ڈیکلیریشن ہے وہ کر دے، یا نادرا اس طرح کا کوئی سرٹیفکیٹ میں یہ ماڈیفکیشن جو ہے یہ نہیں لا سکتی۔ تو اس کو بھی مجھے لگتا ہے نادرا کے اندر انٹرنلائز کر دینا چاہیے تاکہ کورٹس والا رستہ جو ہے یہ بند ہو جائے، کیونکہ یہ اس طرح کی چیز ہے کہ دس از ناٹ سپوز ٹو گو ٹو کورٹ، یہ سمپل ایک بیوروکریٹک پروسیجر ہونا چاہیے۔ تو نادرا جو ہے وہ ایفیڈیوٹس کے اوپر اسٹیٹمنٹس لے کے، اور یہ جو ریلنکوشمنٹ ہے یا یہ ٹرانسفر آف شیئرز یا ٹرانسفر آف رائٹس جو ہیں یہ کر دینا چاہیے۔ تو اس کو ہمیں چاہیے کہ ابھی بھی جو عدالت کے اندر ایک سرٹن ایکسٹینٹ اس کا لے کے جایا جا رہا ہے اس کو ختم کر کے اور کمپلیٹلی اس کو ایک بیوروکریٹک پروسیجر بنا کے نادرا کے اندر انٹرنلائز کر دینا چاہیے، اور نادرا کو ریسورسز دینے چاہیے تاکہ جتنے زیادہ کلیمز ہوں وہ سارے کے سارے ود ان اے ویک اور ود ان 10 days ود ان اگر پبلک نوٹس کیونکہ بیچ میں ہونا ہے تو پبلک نوٹس کے علاوہ ہفتے 5 یا 7 ورکنگ ڈیز سے زیادہ اس میں ٹائم نہیں ہونا چاہیے، تاکہ یہ سارا جو ہے یہ اور آسانی ہو جائے لوگوں کے لیے، تاکہ عدالتوں کے اوپر بھی بوجھ اس کا کم ہو جائے، اور لوگوں کے لیے جو ہے وہ یہ کمپلیکیشن جو ہے کہ کسی بھی مقتول کے وارثین کو وکیل کر کے دعویٰ دائر کر کے اور یہ ایک لینتھی پروسیجر کے اندر سے جو ہے یہ گزرنے کی ضرورت جو ہے وہ ختم کر دی جائے۔ بہت شکریہ فیض اللہ خان نیازی صاحب آپ کا۔ ناظرین، ہم نے یہ کوشش شروع کی ہے، سلسلہ شروع کیا، اور کوشش کریں گے کہ اس کو کنٹینیو رکھیں۔ اب آہستہ آہستہ ہم آپ کو بتائیں گے کہ پراپرٹی جو ہے وہ اگر آپ خریدنے جا رہے ہیں، وہ اپنے نام پہ آپ نے منتقل کرنی ہے، تو اس کا قانونی طریقہ کار کیا ہے۔ اس کے علاوہ اور بے شمار چھوٹی موٹی بڑی چیزیں موجود ہیں جن کے حوالے سے قوانین موجود ہیں، عام آدمی کے لیے قوانین موجود ہیں، لیکن کیونکہ اس کے حوالے سے آگاہی نہیں ہے تو پھر عام آدمی جو ہے وہ پھرتا رہتا ہے، وکیلوں کی بھاری فیسیں بھی دیتا ہے، وہ ضرور دیں، وکیلوں کی ضرورت پڑتی ہے، لیکن ہماری کوشش یہ ہوگی کہ آپ کو پاکستان کا جو آئین ہے آہستہ آہستہ اس میں بھی بتائیں کہ اس میں آپ کے کیا حقوق آپ کو دیے گئے ہیں، ہم آپ کو بتائیں کہ ضابطہ فوجداری میں، اسی طریقے سے سول لاز کے اندر کیا کیا چیزیں جو ہیں وہ عام آدمی کے نالج میں ہونی چاہیے۔ تو اس سلسلے میں آج ہم نے یہ کوشش کی ہے کہ سکسیشنل سرٹیفکیٹ ڈیکلریشن جو ہے یہ کیسے لیا جاتا ہے یہ آپ کو بتائیں۔ اگلے پروگرام میں کوشش کریں گے یا اس سے اگلے پروگرام میں یہ تاکہ ہمارا یہ سلسلہ جاری رہے، ایون آپ کو ہم کوشش کریں گے کہ بتائیں کہ جو آئین کے اندر جو آپ کو اختیارات دیے گئے ہیں، جیسے کہ فنڈامنٹل رائٹ ہے تعلیم، اسی طریقے سے ہیلتھ فنڈامنٹل رائٹ ہے، لیکن عام آدمی کو
نہیں پتہ، اسی طریقے سے جو دفعات ہیں، کس کیس کی کون سی دفعہ ہے، کس کو کس طریقے سے لے کے چلنا ہے، انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آپ کو اس پروگرام زنجیر عدل میں یہ مکمل رہنمائی دیتے رہیں۔